अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम खिलाफ राय के साथ मैं इफ्तिखार काज़मी। और इमरान खान की किन किन मुकदमात में गिरफ्तारी हो सकती है उसकी फहरिस्त आ गई है। आपको बताएंगे कौन सा मुकदमा कब चलेगा और इमरान खान साहब किस मुकदमे में खुद पेश होंगे और कौन से ऐसे मुकदमात हैं जिनमें उन्हें गिरफ्तार किया जा सकता है और उनमें उन्हें सज़ा भी हो सकती है। इसके अलावा कल इमरान खान साहब ने उस्मान डार के साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उसमें उन्होंने दावा किया था कि उस्मान डार के एक मुलाजम को उस्मान डार के खिलाफ वादा माफ गवाह बनाने के लिए उस पर टॉर्चर किया गया, तो उसकी 2 मुबैना ऑडियो मंजर आम पर आ गई है और उससे मामला पूरा मशकूक हो गया। और न सिर्फ मामला मशकूक हो गया बल्कि ये कहानी भी खुल गई है कि ये सारा जो मामला है इसको किसी खास मकसद के लिए इस्तेमाल किया जा रहा था। वो भी आपके साथ शेयर करेंगे कि वो खास मकसद क्या था। इसके अलावा पीटीआई की जेल बरो तहरीक का आज 5वां रोज है और गुजरावाला में गिरफ्तारियां हो रही हैं। पीटीआई की रहनुमा बेगम यास्मीन राशिद आज खुद गुजरावाला पहुंची थी और उन्होंने दावा किया था कि 200 लोग गिरफ्तारी देंगे, लेकिन उनका ये दावा भी पूरा नहीं हो सका। तो वही हाल है जो हाल पेशावर में हुआ, जो हाल रावलपिंडी में हुआ और जो हाल मुल्तान में हुआ। पेशावर मुल्तान के बाद गुजरावाला में भी वही हाल। तो वो कहते रहे जिन्हें कार पैड़े और बाहर भी पैड़े। तो तहरीक इंसाफ के लोग गिरफ्तारियां देने जाते हैं, लेकिन गुजरावाला में कुछ सूरत हाल बेहतर रही। 4-5 मेंबरान कौमी असम्बली जो कि एक्स पार्लियामेंटेरियन है उन्होंने गिरफ्तारी दी है। चौधरी जफरुल्लाह है, अहमद काकड़, जफरुल्लाह चीमा या नसरुल्लाह चीमा है, नज़र गोंदल, ये इन लोगों ने तकरीबन 40 लोगों के साथ गिरफ्तारी दी है। और एक बड़े आम रहनुमा अफजल चीमा वो भी गिरफ्तारी देने पहुंचे थे एक रैली के साथ, लेकिन कैदियों को की वेन देखकर वो वहाँ से भाग निकले। उनसे जब एक रिपोर्टर ने पूछा कि आप गिरफ्तारी देने नहीं आए, तो उन्होंने कहा मैं तो नमाज पढ़ने आया हूँ। तो ये सूरत हाल कमोबेश हर जगह पे है। वो एक शख्स महंगाई के खिलाफ एहतजाज कर रहा था और बड़ा नाराज था, तो उसने महंगाई से तंग आकर दुआ की कि अल्लाह मियाँ इतनी महंगाई है, इससे बेहतर तो कि हमें उठा ही ले। तो अचानक एक फरिश्ता आ गया, उसने कहा जनाब हाजिर हूँ, आपने दुआ मांगी थी कि अल्लाह मुझे अपने पास बुला ले, उठा ले, तो मैं हाजिर हो गया हूँ, तो अब बताइए मेरे लिए क्या हुक्म है। तो उसने आसमान की तरफ मुंह करके अल्लाह से शिकवा किया कि अल्लाह मियाँ हम ऐसी मजाक भी नहीं कर सकते। तो पीटीआई के लोग गिरफ्तारियां देने जाते हैं लेकिन वो मजाक करने जाते हैं, और अगर कोई गिरफ्तार कर ले तो कहते हैं हमने मजाक किया था, हम तो गिरफ्तारी देने नहीं आए थे। तो इस तरह का एक वाकया आदम सवाती का हो चुका है। जो ये कहते हैं, जो जेल में बैठकर तस्वीरें बनवा रहे थे कि विक्ट्री का निशान है, वो ये कहते हैं जी मुझे मैं तो मिलने आया था, मैं तो वेटिंग लिस्ट में था। कि भाई मैं तो बारात के साथ जो है शाह महमूद कुरैशी को आप अरेस्ट कर रहे हो, मैं उसके लिए आया हूँ। उन्होंने कहा जी नहीं, आपको भी हमने अरेस्ट करना है। भाई किस कानून के अंदर तुम अरेस्ट कर रहे हो? मैं तो जेल बरो का जो है अभी वेटिंग लिस्ट के अंदर हूँ। तो ये पहली दफा देखा कि जेल बरो तहरीक में कोई वेटिंग लिस्ट भी बनी होती है। तो अब राना सलावत साहब ने तो ऐलान कर दिया, उन्होंने कहा जनाब जितने लोग पकड़े गए हैं ना, ये तो कम से कम 30 रोज के लिए गए हैं, इनमें से कोई भी एक ऐसा नहीं जो 30 रोज से पहले बाहर आ सके। तो पीटीआई की जो भी क़यादत, लाहौर में कुछ लोग गिरफ्तार हुए थे, कुछ लोग पिंडी में गिरफ्तार हुए और अब कुछ लोग गुजरावाला में गिरफ्तार हुए हैं। पेशावर और मुल्तान में तो एक भी शख्स गिरफ्तार नहीं हुआ। तो ये लोग अब तकरीबन 1 माह के लिए जेल में रहेंगे। तो आज राना सलावत ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा कि हमने जिन लोगों को जेल जाना था, जो जेल जाने की ख्वाहिश रखते थे, उन्हें जेल ही भेजा है, हमने किसी को बेगार कैंप नहीं भेजा। जिन्होंने ख्वाहिश की हम जेल जाना चाहते हैं, हमने कहा बिस्मिल्लाह आए, उनको जेल भेज दिया। अब 30 दिन के लिए उनको नज़र बंद कर दिया है। और जब जेलें भरनी है तो पहले हम ज़रा दूर दराज की जेलें भर लें। डीजी खान, राजनपुर, मुजफ्फरगढ़, शाहपुर की जेलें खाली पड़ी हैं, तो पहले लोगों को वहाँ भेजा था कि वहाँ जेलें भर जाएँ। उसके बाद काफ़ी गुंजाइश है, लाहौर, फैसलाबाद, रावलपिंडी, वहाँ भी जेलें भरी जा सकती हैं। तो अगर कोई और गिरफ्तारी देना चाहता है तो अभी बहुत सी जगह बाकी है। तो उन्होंने कहा कि ये जो इमरान खान की जेल बरो तहरीक है, ये दरअसल डूब मरो तहरीक बन गई है। ये कल वैसे ख्वाजा आसिफ ने भी कहा था। तो वज़ीर दाखिला ने तो कह दिया कि अब कुल मिलाकर तकरीबन 100-125 आदमी जो है वो हमें जेल में मिले हैं, यानी जो अभी तक उन्होंने गिरफ्तार किया उनकी तादाद 100-125 से ज़्यादा नहीं है। और उनमें से भी 80% ऐसे हैं जो ये कहते हैं कि हमें छोड़ दो, और वो कहते हैं हमें वरगला कर लाया गया। ये राना सलावत साहब का दावा है। और खान साहब ने चूँकि दावा किया था कि सैकड़ों लोग, हज़ारों लोग, जेलें भर जाएंगी, जगह नहीं बचेगी, तो उनका वो दावा जो है वो तो पलट गया।
उसमें तो उन्हें यानी नाकामी हो गई है। तो जेल भरो तहरीक में अब तक पाकिस्तान तहरीक के इंसाफ के 121 कारकुनों ने गिरफ्तारी दी है। लाहौर से इनके 80 लोग गिरफ्तार हुए थे। 41 रहनुमा और कारकुनों ने गिरफ्तारी दी है पिंडी से, और पेशावर और मुल्तान से किसी कारकुन ने कोई गिरफ्तारी नहीं दी है। और अब तक कुल 121 लोग गिरफ्तार हो चुके हैं, और खान साहब ने सिर्फ लाहौर में 200 कारकुनों की गिरफ्तारी का दावा किया था। इस नाकामी को छुपाने के लिए, आईवाश करने के लिए कल एक बहुत बड़ा ड्रामा रचाया गया। एक स्टेज किया गया, एक उनको इशू मिल गया कि कोई एक महकमा तालीम का मुलाजम है जो कि फ्रंट मैन था, जो कि उस्मान डार के पास मुलाजमत करता था। उसका कोई फ्रंट मैन था, कोई उनके लिए कमीशन इकट्ठी करता था। उस शख्स को बाद में महकमा तालीम में मुलाजमत भी दे दी गई, तो वो बाद में वहाँ पे चपरासी लग गया। अब दावा ये किया जा रहा है जी वो तो पीए नहीं था, वो तो चपरासी था, और वो कैसे हो सकता है फ्रंट मैन। तो भाई फ्रंट मैन ऐसे ही होते हैं। मोहम्मद खां भट्टी की मिसाल आप ले लें, वो जिनके फ्रंट मैन थे या फ्रंट मैन हैं, वो सबको पता है वो किसके लिए काम करते रहे हैं। बड़ा आदमी खुद कहाँ माल पकड़ता है, उसने ऐसे छोटे मोटे करिंदे रखे होते हैं जो कुछ परसेंटेज के ऊपर वो ले लेते हैं कमीशन। अब ये जो ड्रामा स्टेज किया गया था, ये थी तवज्जो हटाने की कोशिश कि उस मामले से, जेल भरो तहरीक से तवज्जो हटाई जाए और अपने लोगों को यानी उनको जज्बात को उभारा जाए। देखिए, किसी कोई शख्स अगर आके टीवी पे रोता है और वो कहता है जनाब मुझे मारा गया, और नंगा करके मारा गया। अच्छा, नंगा करने वाली बात भी बड़ी दिलचस्प है। उसका वकील कह रहा है कि मुझे नहीं बताया उसने कि वो नंगा करके उसको नंगा किया गया। मैंने उससे पूछा भी था कि क्या तुम्हें नंगा किया गया, बरहाना किया गया, तो उसने कहा नहीं। तो इमरान खान साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में उसे नंगा कर दिया। उस्मान डार को देते हो, कपड़े उतारते हैं, बताओ। बाद में मुझे नंगा करते हैं, कपड़े उतारते हैं, कपड़े उतार के उधर फर्श पे बिठा देते हैं। साहब उमरान जो दिन नंगा कर रहे जिदा मैं ये मनता ही नहीं नंगा है। इमरान करिए कर छड़ा नंगा नंगा जी जिदा उस दिन मैं पुछ के आया जेल, मैं क्या जिदा नंगा कहना नहीं कोई तो ये इमरान खान साहब जो को बड़ा शौक है, उनका जो बंदा पकड़ा जाता है उसके बारे में वो पहले यही बयान दिलवाते हैं कि तुम ये कहो मुझे नंगा करके मारा गया। इससे क्या होता है कि ये जो हमारे सो कॉल्ड अशराफिया है, ये मिडिल क्लास है, इसको ये बहुत बुरा लगता है। यानी तशद्दुद, वायलेंस ज़ाहिर है, कोई भी अच्छा नहीं समझता कि किसी को मारा जाए, पीटा जाए और किसी के कपड़े उतारे जाए, इज़्ज़त नफ्स मजरूह की जाए। तो जो इज़्ज़त का एक एलिमेंट है ना, उसको एक्सप्लॉइट किया जाता है कि देखे बेचारे गरीब आदमी की इज्जत तार तर कर दी, उसकी बीवी को नंगा कर रहे थे, उसको नंगा कर रहे थे। तो इससे जो है ना फिर लोगों के ज़हन में, जज्बात में थोड़ा जोश आता है। तो ये जोश पैदा करने की कोशिश की गई। एक तो शायद ख्याल था कि इसके बाद लोग एकदम बाहर आ जाएंगे कि देखे कितना जुल्म हो रहा है और जेल भरो तहरीक में तेज़ी आ जाएगी। दूसरा, जेल भरो तहरीक तो फ्लॉप हुई है, मीडिया इस पर आ जाएगा, सब लोग इस पर बात करेंगे। लेकिन मीडिया ने इसको वो भाव नहीं दिया जो खान साहब समझते थे। 2 वीडियो आई हैं जावेद की, और एक जावेद के वकील की वीडियो और एक खुद जावेद की वीडियो। आज उसकी अपनी कन्फेशनल की वीडियो आई, तो सबसे पहले कन्फेशनल की वीडियो देखें। मैं जवेद अली वल्द तालब हुसैन सिकना जोधे अली खुर्द, मैं अपने पूरे होशोवास में ये बयान रिकॉर्ड करा रहा हूँ कि मैं 3 माह से उस्मान डार साहब का पीए था डेवलपमेंट के कामों का, जो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में यूनियन काउंसिल आती है NS-60। इन यूनियन काउंसिलों में से दालतगढ़ा, हरड़, काउंसिल और गोलकोट थी। इनके मैं सारे डेवलपमेंट के काम मैं देखता था और ठेकेदारों से मेरा पूरा राब्ता था। और मेरा ये काम देखकर और मुझे उस्मान डार के बड़े भाई अहमद डार ने कहा कि आप हमारे लिए इतना काम करते हैं तो मैं आपको कोई सरकारी नौकरी दिलाता हूँ। उन्होंने कहा अपने को डॉक्यूमेंट बनाओ और उधर एजुकेशन डिपार्टमेंट में जमा कराओ। मैंने उधर से, मैं थोड़ा कम पढ़ा लिखा हूँ, मैंने उधर से इंडिया पब्लिक स्कूल से एक फेक सर्टिफिकेट बनवाया और डोमिसाइल बनवाया, और वो मैंने अपने डॉक्यूमेंट एजुकेशन डिपार्टमेंट में जमा करवा दिए। और उससे मुझे अहमद डार साहब ने मेरे आर्डर करवाए और मुझे गवर्नमेंट एलिमेंट्री मॉडल स्कूल डालिए में मेरे आर्डर हुए। और उधर मैं 10 तारीख से ज्वाइनिंग की और मैं उधर ड्यूटी पर जा रहा था। और इसके और मैं ठेकेदारों के जो काम थे, उनको ठेकेदारों से मुझे काम टेंडर मिले। जिन ठेकेदारों को, उन ठेकेदारों में बाजवा एंड कंपनी थी जिसको 2 करोड़ का टेंडर मिला था और उससे 20 लाख रुपया कमीशन लेके मैंने अहमद डार साहब को दी। और दूसरा जो ठेकेदार था जैन बाजवा,
اس کے پاس بھی 50 لاکھ کا ٹینڈر تھا اور اس سے بھی میں نے 5 لاکھ روپے کمیشن لے کے دی احمد ڈار صاحب کو۔ اور تیسرا جو ٹھیکیدار تھا خضر کنسٹرکشن، اس کے پاس 1 کروڑ کا ٹینڈر تھا، اس سے بھی 10 لاکھ روپے کمیشن لے کے دی احمد ڈار صاحب کو۔ اور جو چوتھا کانٹریکٹر تھا بلال کانٹریکٹر، اس کے پاس بھی 1 کروڑ کا ٹینڈر تھا، اس سے بھی میں نے 10 لاکھ روپے کمیشن لے کے دی احمد ڈار صاحب کو۔ اور جو 5واں کانٹریکٹر تھا اللیاقت بلڈر، اس کے پاس 50 لاکھ کا ٹینڈر تھا اور اس سے بھی 5 لاکھ روپے کمیشن لے کر دی میں نے احمد ڈار صاحب کو۔ یہ ٹوٹل جو 4 یونین کونسلوں کی کمیشن تھی، یہ 50 لاکھ روپیہ تھی جو میں نے لے کے دی احمد ڈار صاحب کو۔ اور یہ NS-60 کی جو ٹوٹل 28 یونین کونسلیں ہیں، ان 28 یونین کونسلوں میں 4 یونین کونسلوں پہ میں کام کرتا تھا، اور جو 24 یونین کونسلیں جو MC میں آتی ہیں، اس کے یہاں خواجہ عمران لڑکا جو میرے سے کافی دیر پہلا کام کرتا تھا وہ دیکھتا تھا۔ وہ پتہ نہیں 10% یا 15% یا 20% کمیشن لے کے دیتا مجھے اس کا۔ تو یہ اس کا کنفیشن ہے کہ اس نے کس طرح کرپشن کی، اور پھر اس کی ایک اور ویڈیو آئی جس میں یہ کسی شخص سے کہہ رہا ہے کہ جناب کوئی دیہڑی لانی تو دسو، اسی کمیشن جو ہے وہ لینا دینا جو ہوتا ہے وہ آپس میں طے کر لیں گے۔ تو گیم شیما دس نا پھر تیری بھی دیہڑی دوا چڑا تو گیم کرا چڑے کوئی سال ہے پر نکے نقشے لے اج نہ دیہڑی لگدی نہیں ضلع کونسل دے نقشے لے ہوئے پہ کارپوریشن نے لیا ضلع کونسل دے لیا جڑے لیا نے لیا جنہاں دے کو 5-6 لاکھ دی دیہڑی ہے سال 5-6 لاکھ روپے میل کرن دسا کٹی بھی تینوں قسم لگے ریکارڈنگ ہوندی سی ریکارڈنگ۔ یہ 2 ویڈیو ظاہر کرتی ہیں کہ یہ جو دال میں کچھ کالا ہے، بلکہ پوری دال ہی کالی ہے۔ تو یہ جو ڈرامہ سٹیج کیا گیا تھا نا، ان کو لا کر بٹھا کر یہ ظاہر کرنے کا کہ جی بڑا ظلم ہو گیا ہے، تو اس کا بھی آج جو ہے نا وہ کتنا الٹی ان کے اپنے ہی منہ پہ جا گری ہے۔ ممکن ہے پولیس نے سب کچھ کیا ہو، لیکن اس کہانی کو جو دوسرا رنگ دینے کی کوشش کی گئی ہو، پولیس تو ویسے بہت کچھ کرتی ہے، لیکن اس کے بعد اس کہانی کو جس طرح ٹویسٹ کیا، مجھے ننگا کیا، مجھے مارا، میرے پتہ نہیں کیا کچھ کیا، وہ اعظم سواتی جیسے کہتے تھے۔ اور اعظم سواتی کی بیوی کو ویڈیو بھیجی گئی، اور وہ ویڈیو کہاں ہے وہ آج تک کسی کو نہیں پتا ہے۔ اعظم سواتی صاحب نے اپنا کبھی میڈیکل نہیں کرایا، میرے ساتھ جنسی تشدد ہوا ہے۔ شہباز گل صاحب نے کبھی اپنا میڈیکل جمع نہیں کرایا جی کہ میرے ساتھ جنسی زیادتی ہوئی ہے۔ تو یہ جو لیبل لگایا جاتا ہے نا، یہ صرف لوگوں کو ہاں صاحب کہتے ہیں نا میں رلاؤں گا، اور نواز شریف نے کہا تھا پتہ نہیں یہ اپنے لوگوں کے لیے کہہ رہے، تو وہ بات صحیح ثابت ہو رہی ہے۔ ہاں صاحب کسی اور کو نہیں رلا رہے، صرف اپنے لوگوں کو رلا رہے ہیں۔ اب عمران خان جیسے پائے کا لیڈر ایک یعنی جو بڑے بڑے سیاستدان ہوتے ہیں، بڑی سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں، ان میں تو لاکھوں ورکرز ہوتے ہیں، لاکھوں لوگ ہوتے ہیں، اور بہت سے ورکرز کا پتہ بھی نہیں ہوتا ان کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے۔ لیڈر ان کو ساتھ لے کے پریس کانفرنس کرنے نہیں بیٹھ جاتے۔ تو ایک معمولی سا ایشو جس میں ایک کلپٹ آدمی ہے جس کی اینٹی کرپشن کو اطلاع ہے، انہوں نے اسے پکڑا، اس نے بیان دیا، اس کو جیل میں ڈالا، یہ ساری باتیں درست ہیں، خود بھی رو رہے ہیں، اپنے لوگوں کو بھی رلا رہے ہیں۔ اب ان کی لاہور سے ان کا کوچ ہے، تو غالب امکان یہ کہ آج رات وہ لاہور سے اسلام آباد روانہ ہو جائیں گے، یا پھر کل صبح ان کی روانگی ہوگی۔ تو زمان پارک بہرحال خالی ہو رہا ہے، اور خان صاحب جو ہے اسلام آباد جا رہے ہیں۔ 28 کو انہیں پیش ہونا ہے بینکنگ کورٹ کے سامنے، تو پروبیبلی منڈے کو وہ اسلام آباد میں ہوں گے، تو وہ ٹیوزڈے کو پیش ہو سکیں گے۔ اب ان کے جو مقدمات ہیں جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان کی گرفتاری ہو سکتی ہے، وہ بڑے اہم مقدمات ہیں، ان کی ایک ڈیٹیل بھی سامنے آئی ہے۔ ان کے خلاف لاہور، اسلام آباد، الیکشن کمیشن بھی ملا لیں، اس میں تقریباً 36 سے زائد کیسز زیر التوا ہیں۔ ان میں نااہلی ہے، ضمانت کا کیسز ہیں، فوجداری کارروائی ہے، اور ڈیفیمیشن کا یعنی ہتک عزت کا کیس بھی شامل ہے۔ ان کیسز میں جو بڑے بڑے ٹائٹلز کیس ہیں، جو بڑا کیسز ہیں، ان میں ممنوع فنڈنگ کا کیس ہے، توشہ کا کیس ہے، اس کے علاوہ الیکشن کمیشن کیس میں ان پہ فوجداری کا جو مقدمہ ہے، اور ٹیریان کیس ہے جو ان کی بیٹی کا کیس ہے جس میں ان کی ڈسکوالیفیکیشن مانگی گئی ہے۔ تو ایک ان کے خلاف جو دہشت گردی کا مقدمہ ایک تھانہ سنگ جانی میں درج کرایا گیا تھا، اس میں ان کی عبوری ضمانت ابھی باقی ہے، انہوں نے عبوری ضمانت کرائی نہیں ہے، ان کو اس میں سٹے دیا ہوا ہے۔ دہشت گردی کے ایک اور مقدمے میں لاہور ہائی کورٹ نے انہیں 3 مارچ تک کی ضمانت دے رکھی ہے، پروٹیکٹیو بیل دے رکھی ہے۔ تو 2 مقدمات میں ان کی ضمانت قبل از گرفتاری زیر التوا ہے۔ اگر ان 2 مقدمات میں ضمانت خارج ہوئی تو ان کی گرفتاری ہو سکتی ہے۔ 25 سے زائد مقدمات میں یہ فوجداری مقدمات ہیں، ان میں خان صاحب کی بیل ہو چکی ہے، یعنی یہ ضمانت پر باہر ہے۔ سب سے زیادہ 25 مقدمات اسلام آباد کے سیشن کورٹ میں
زیر التوا ہیں، جہاں 2 مقدمات کے علاوہ عمران خان صاحب باقی تمام مقدمات میں ضمانت پر ہیں۔ اسلام آباد کا میں توشہ فوجداری کیس جو الیکشن کمیشن کا ہے، اس میں خان صاحب کو سیشن کورٹ نے 28 فروری کو طلب کر رکھا ہے، اور اس میں 28 فروری کو یعنی منگل کو ان کے اوپر فرد جرم عائد ہونے کا امکان ہے۔ اسلام آباد سیشن کورٹ کے باقی 23 مقدمات اسلام آباد کے مختلف تھانوں میں درج ہیں، اور یہ مقدمات جو ہیں وہ 25 اور 26 مئی کو جب خان صاحب نے لانگ مارچ کیا تھا اور اسلام آباد پہنچے تھے تو وہاں پہ جو احتجاج ہوئے تھے، جلاؤ گراؤ، اور یہ سب مقدمات ان کے سلسلے میں درج ہیں۔ ایک انہوں نے دھمکی دی تھی اسلام آباد کی سیشن جج زیبا چودھری، ان کے خلاف انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دیا تھا، اور وہ بھی کیس ابھی زیر التوا ہے، اس میں خان صاحب نے معافی مانگی ہوئی ہے۔ 2014 کے پی ٹی وی اور پارلیمنٹ حملہ کیس کے 2 مقدمات پینڈنگ ہے ابھی تک، اور بینکنگ کورٹ میں ممنوعہ فنڈنگ کیس کے تناظر میں فارن ایکسچینج ایکٹ کا مقدمہ درج ہے، اور اس میں ایف آئی اے ان کی گرفتاری مانگ رہی ہے۔ تو بینکنگ کورٹ نے انہیں 28 فروری تک مہلت دے رکھی تھی، تو 28 فروری کو یہ کیس بھی لگنا ہے، اور اس کیس میں اگر عمران خان صاحب پیش نہ ہوئے تو ان کی ضمانت خارج ہو جائے گی، اور اس میں جو باقی کے ملزمان ہیں ان کی ضمانت ہو چکی ہے، اور ضمانت خارج ہوئی تو پھر ان کی گرفتاری اس میں بھی ہو سکتی ہے۔ اسلام آباد کی سیشن کورٹ میں عمران خان کا خواجہ آصف، نجم سیٹھی اور نجی ٹی وی چینل پر ہتک عزت کا دعویٰ بھی زیر التوا ہے۔ لاہور میں عمران خان اور شہباز شریف کے درمیان ایک ہتک عزت کا کیس بھی چل رہا ہے، جس کا ایک فیصلہ آئے گا کہ عمران خان صاحب نے اس میں بڑا ایروگینٹلی بیہیویئر تھا ان کا، وہ بھی کیس ابھی زیر التوا ہے۔ اس میں عمران خان صاحب کو دفاع کا حق جو ہے وہ ان سے واپس لے لیا گیا ہے، کیونکہ وہ پیش ہی نہیں ہو رہے تھے۔ تو اس کے علاوہ ان کی جو بیٹی ٹیریان کا کیس ہے، انہوں نے 2018 کے الیکشن میں ٹیریان جیڈ وائٹ کو اپنے کاغذات نامزدگی میں ظاہر نہیں کیا تھا، جس کے بعد ان پر ایک ڈسکوالیفیکیشن کا کیس بنتا ہے، تو وہ کیس بھی درج ہے، اور وہ بھی زیر التوا ہے۔ وہ بھی اگلے مہینے مارچ میں پہلے ہفتے میں اس کی بھی سماعت ہو جانی ہے، اور توشہانہ ریفرنس پر الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف بھی کیس ہے، اور چیئرمین پی ٹی آئی پر توہین الیکشن کمیشن کا کیس بھی زیر التوا ہے، اور ان کی چیئرمین شپ سے نااہلی کا کیس ہے، وہ بھی زیر التوا ہے۔ تو بے تحاشا کیس ہے عمران خان صاحب کے اوپر۔ تو عمران خان صاحب پر جو کہتے ہیں نا ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے، یہ جو اگلا مہینہ آ رہا ہے نا، اور اس مہینے کی جو آخری تاریخ 28 فروری سے آنورڈ پورا مارچ عمران خان صاحب کا مقدمات بھگتنے آنے جانے میں خرچ ہو سکتا ہے، اور اگر انہیں گرفتار کر لیا گیا تو شاید کسی مقدمے میں وہ جیل چلے جائیں تو ان کی پیشیوں سے جان چھوٹ جائے گی، لیکن ان کی جو پورا مہینہ ہے اس میں زیادہ تر مقدمات میں ان کی جو ہے وہ پیشیاں ہوں گی بیک ٹو بیک، تو ان پر ایک دباؤ آ گیا۔ انہوں نے جو جیل برو تحریک کا آخری کارڈ کھیلا، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ ان کا پٹ گیا کارڈ، تو اب انہیں پیغامات بھیجے جا رہے ہیں، پیغامات لیے اور دیے جا رہے ہیں۔ ذرائع کہتے ہیں کہ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو پیغام بھیجا ہے، اور ایک مرتبہ پھر کہا جی کہ صلح کرا دو، اور ہم بیٹھنے کے لیے تیار ہیں۔ گورنمنٹ سے کہیں کہ وہ کوئی بلا لے میٹنگ، کوئی بڑا اجلاس بلا لے، ہم ان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، اور انکنڈیشنل بیٹھنے کے لیے تیار ہیں۔ حکومت نے اس سے پہلے دہشت گردی کے معاملے پر آل پارٹیز کانفرنس بلانے کا فیصلہ کیا تھا، لیکن اس میں تحریک انصاف نے جانے سے انکار کر دیا تھا۔ اس کے بعد پھر کہا گیا جی چونکہ ہمیں دعوت نامہ نہیں دیا گیا تو ہمیں دعوت نامہ بھیجیں تو پھر ہم آئیں گے، اور پھر ہم نے وزیر اعظم ہاؤس میں نہیں آنا، ہم نے پارلیمنٹ ہاؤس میں اجلاس ہوگا تو ہم وہاں چلے جائیں گے۔ تو وہ ساری شرائط ان کی مانی گئی، لیکن اس کے باوجود خان صاحب کے نخرے ختم نہیں ہوئے، کیونکہ خان صاحب نے بھی جیل برو تحریک چلائی نہیں تھی، اور انہوں نے ایک تھریٹ رکھا ہوا تھا کہ میں نے جیل برو تحریک کا اعلان کیا تو پھر قیامت آ جائے گی، اور مجھے اگر آپ نے اس سے روکنا ہے تو میرے ساتھ جو ہے وہ آن ٹیبل آئیں اور الیکشن جو ہے وہ لے کر آئیں کہ جناب ہم الیکشن کو فلاں تاریخ کو کرا رہے ہیں۔ تو ان کی یہ ڈیمانڈ پوری نہیں ہوئی۔ اب عمران خان صاحب اپنے اس ڈیمانڈ سے بیک آف کر رہے ہیں، یعنی انہوں نے یہ کہہ دیا کہ اب وہ انکنڈیشنل مذاکرات کریں گے، الیکشن ان کا ایجنڈا نہیں ہوگا کہ وہ الیکشن فوری کرائے جائے، الیکشن جب بھی ہوں گے اس کے لیے معاملہ طے کر لیے جائے، لیکن وہ جو حکومت اور اسٹیبلشمنٹ جو چاہتی ہے وہ کام کیا جائے۔ تو اب اسٹیبلشمنٹ بھی سنا یہ ہے، یعنی یہ شنید اسلام آباد کے بعد حلقوں میں کہ اس بات پر وہ راضی ہیں کہ ان کو بٹھا کے کچھ معاملات ان کے سیٹل کرا دیے جائیں، لیکن اس بات کا کوئی امکان نہیں کہ عمران خان صاحب کے اوپر کوئی ہاتھ رکھا جائے۔ عمران خان صاحب کو صرف کہ قومی سیاسی ادارے کی بڑی پارٹی ہے
تو وہ سڑکوں پر ہے تو ان کو جو ہے وہ اس سڑکوں سے ہٹا کر ان کو یا تو پارلیمنٹ میں بھیجا جائے یا پھر ان کو جو کسی اور کام پر لگا دیا جائے. تو اس کام کے لیے وہ تیار ہیں اور یہ میسج بھیجے گئے ہیں اور نیگوشیٹر جو ہے وہ یہ نیگوسیشن کر رہے ہیں. اور میرے ذرائع یہ کہتے ہیں کہ اس معاملے میں ابھی حکومت کا رسپانس پازیٹیو ہے اور وہ شاید اگلے چند دنوں میں حکومت بھی کوئی آل پارٹیز کانفرنس یا اس طرح کا کوئی اکٹھ کر سکتی ہے کہ جس میں تحریک انصاف بھی پارٹیسپیٹ کر سکتی ہے. تو یہ میرا خیال ہے تھوڑا اب ایک مسلسل ناکامیوں کے بعد خان صاحب تھوڑا سا پیچھے ہٹے ہیں اور انہیں اس بات کا بھی اندازہ کہ اب ان کے بہت سارے جو کارڈ ہے وہ جو انہوں نے دعویٰ کر رکھا تھا کہ میرے پاس بہت سے کارڈ ہیں وہ شاید کارڈ آہستہ آہستہ کر کے ایک ایک کر کے ختم ہوتے جا رہے ہیں اور ان کو جو ایک ہی کارڈ چاہیے وہ چاہیے اسٹیبلشمنٹ کی حمایت جو انہیں نہیں مل رہا. تو اب جب تک انہیں وہ کارڈ نہیں ملے گا وہ پھر آگے نہیں بڑھ سکتے. تو ایک ہی راستہ ہے کہ اب وہ انکنڈیشنل طور پر اپنے آپ کو سرنڈر کرے جس کے لیے وہ تیار ہے. اور وہ تیاری اس لیے بھی ہے کہ اگر تھوڑا سا اگر وہاں سے یعنی رسپانس آئے گا تو پھر خان صاحب کو عدالتوں سے بھی تھوڑا بہتر رسپانس آ سکتا ہے. دوسرا حکومت ورسز جوڈیشری ایک ہیڈ آن سچویشن ہے اور عدلیہ اس وقت اتنی دباؤ میں ہے کہ وہ خان صاحب کی مدد کرنے سے قاصر نظر آتی ہے. تو خان صاحب کا یہ جو ڈور اوپن تھا یہ بھی کسی حد تک جو ہے وہ دباؤ کا شکار نظر آتا ہے. تو اس لیے ایک قدم پیچھے ہٹنے میں ہی خان صاحب عافیت سمجھ رہے ہیں. تو اگلے ہفتے اس میں کچھ ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہیں. میں اور آپ مل کر دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا گردنوا کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا.